کی بڑی محبت تھا اس کے دل کے اندر حسد پیدا ہوا تھا وہ دوسرے مذہب کا حسد پیدا ہوا سے پیدا ہوا دعا کریں کہ اللہ پاک مجھے اور آپ کو حسد سے محفوظ فرما کرے سے محفوظ فرما حسد یہ ایسی چیز ہے فرمایا فرمایا جیسے پٹرول کو تیلی دکھا تیلی ہاں ماجس کی تیلی دکھانے والے بات ماجس کی حسد ایسی چیز ہے کہ فرمایا کہ نیکیوں کو ایسے برباد کر دیتا ہے جیسے پیٹرول کو ماچس کی تیلی یہ حسد حسد چیز ہے میرے پر. ہم جسمانی بیماریوں کا علاج کرتے ہیں لیکن روحانی علاج بیماریوں کا علاج نہیں کرتے اور حضور علیہ السلام کی بے جو دنیا کے اندر ہوئی ہے اور فرمایا کہ جو لوگوں کے اندر جہالت اور ظلمت ہوئی تھی فرمایا کہ حضور علیہ السلام جہل ظالم لوگوں کی روحانی بیماریوں کا علاج کرنے کے لیے آئے تھے اخلاقی بیماریوں کا علاج کرنے کے لیے آئے تھے تو اس اپراہ کے اندر میں حسد باتا ہوا کہ آپ ساری دنیا کے آس پاس کے لوگ چاہے کرتے ہی کیوں نہ تھے لیکن وہ بیعت اللہ کا دواس کرنے کے لیے ضرور آتے ہیں حسد باتا ہوا کیوں نہ بیعت اللہ کے مقابلے میں میں ایک ایسا گرجہ بھار بنوں عبادت بھار بنوں اور خوبصورہ بھار بنوایا اچھے طریقے سے بنوایا تاکہ لوگوں کا مجھان ملان محفت اس گرجا گھر کی طرف ہو جائے اس عبادت خانے کی طرف ہو جائے لوگ بیت اللہ کو بھول جائیں وہاں مختلف قسم کے وسائل عشرت اس نے مہیا کی لیکن علماء فرماتے ہیں عرب تو عربی تھے جیسے کیسے تھے لیکن اللہ کے گھر کی محبت میں وہ مخلص تھے اس کو چھوڑ کر وہ دوسری بالغ گاہ میں جانے کے لیے تیار تو ان عرب میں سے ایک کو اپراہ کی چال کا جب پتہ چلا نجاشی کا کہ اس نے اس وقت سے یہ کہ گرجہ گھر بنوایا ہے تو اس نے جا کر اس گرجہ گھر کے اندر پخانہ کر دیا کیا کر دیا پخانہ کر دیا جیسے پکانا کیا اس عبرا کو پتہ چلا وہ غصے ہے، آیا قسم اٹھائی کہ اس وقت کا بچائن سے نہیں بیٹھوں گا جب تک میں بیت اللہ کو کیا نہ کر دوں گرانا نمازل اس نے لشکر کیا کیا ہاتھیوں والا لشکر مشہور ہے اللہ نے قرآن پاک میں سورت فیل نازل کی اللہ ہوا ہاتھی والوں کی سورت علم ترکی ففعال رب کا یسحاب فیل علم ججال کی دو فی تذلیل اللہ ہوا سامن جناب ابو طالب آئے اس لشکر کے اس نے کہا کہ میرے تمہارے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے میں اللہ کے گھر کو گر گا انہوں نے کہا کہ ہمارے بھی تیرے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے نہ ہم تیرا مقابلہ کر سکتے ہیں جس کا گھر گرانے کے لیے تو جا رہا ہے اس کا مقابلہ وہ خود ہی کرے گا وہ جانے اور وہ گھر والا جانے ہمارا اس سے کوئی لین دین ہے کیوں عرب والے جانتے تھے ویسے بھی ہم کمزور ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے لیکن جناب ابو طالب سے جو ہو سکتا تھا انہوں نے کیا, کیا. انہوں نے عبد المطلب سے جو ہو سکتا تھا انہوں نے کیا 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 انہوں نے پر میں تو انہوں نے دعا مانگی اللہ کی بار گاہ میں بیت اللہ کا گلاف پکڑ کر بیت اللہ کی دیوار پکڑ کر یا اللہ یہ تیرا گھر ہے تو اس کی حفاظت کرنی ہے اور وہ جو گھر کا دشمن ہے وہ تو اپنے گھر کے دشمن کی خود ہی خود ہی دفاع کرتا ہے اور جی کیا کرتا ہے دیپا. یہ دعا کر کے جناب نے مطلب نے اعلان کر دیا کہ اس سرزمین کو خالی کر دیا وہ لوگ پہاڑوں کے اندر چلے گئے ابرا آیا اللہ نے اپنا غیبی نظام چلایا یہ تو کہتے ہیں نا جی فوجوں والے طاقتوں والے حکومتوں والے انتظامیہ والے جی سرمایہ دار لوگ تاجر لوگ چند ٹکوں کے بنا پر چند پیسوں کے بنا پر چار دن آر دن چار سال چھ سال دس سال بیس سال پچاس سال بار سو سال کی زندگی ہے یہ طاقت ہمیشہ نہیں رہتی کسی انسان کے پاس ہاں اگر جو نہیں آتی تو پھر اپنی کو دیکھ لیں ہاں پھر رو کو دیکھ لیں اگر جیسے انسان کو دیکھ لے بھائی کسی کے بعد جو بھی ہے سرمایہ نعمہ، طاقت چاہے دین ہو چاہے دنیا ہو وہ ہمیشہ کا نہیں ہے کسی وقت بھی اللہ مچین سکتا ہے ہماری کسی وردی کی وجہ سے کبھی بھی اللہ پاکیا کر سکتا ہے اس وجہ سے انسان کو کبھی بھی کسی وقت بھی کسی بات پر اترانا تکبر او بھائی بھائی باندھو نترے سے پیدا ہوا گند نا پاک سے میری کیا حدیقت اس وجہ سے حضرت علی حضرت کرار شیر خدا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اگر کہ بندہ یہ گمان کر لے نیت کر لے کہ بھائی میں تو اتنا پاک نسخے کی پیداوار ہوں یہ نیت کر لے سوچ لے گمان کر لے تصور کر لے ہر وقت پر میں تو وہ بھی تکبر کرے گا بھی کسی بات کو تکبر نہیں کرے گا بھائی میں تو اتنا پاک نسخے سے پیدا ہوں میری کیا حقیقت میری تو کوئی حقیقت ہی نہیں ہے ہاں ساری حقیقتیں ایک اللہ کے ذات کی اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیک لوگوں کی ہیں دنیا کے اندر بھی کامیات آخرت کے اندر بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کام ہے آیا برا لے کر حاتیوں کا اللہ نے انساء فرمایا علم پر عقید رب کو کبیل الفیل ہے محبوب کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ جات لیا علم اللہ الحمدیجی اللہ کہیں نے ان کی تجریر فرمایا کہ ان کی چال کو ان کی تدبیر کو ہم نے ناکام کر کے دکھائے اور ہم نے ان کے اوپر بھیجے پرندے ابابیل جھونڈ کے جھونڈ جھونڈ کے جھونڈ ترمیم انہوں نے پھینکا بے حجارت پتھر کنکریاں وہ مسئلین فرماتے ہیں کنکریوں کی مقدار پر کیا تھی چلنے جتنے کیا چلنے کی مقدار ہوتی ہے اور ہاتھی اس مسجد جتنا ہاتھی

اللہ نے فرق کا نشان بنایا کہ نہیں بنایا یقین نہیں آتا تو سورہ اپیل پڑھ کے دیکھے ترجمہ پڑھ کے دیکھ رتے شریف پڑھ کے دیکھے کیسے اس نے چال چلی کیسے کہ اللہ نے اس کا حال کیا بہر حال جیسے ہی جو واقعہ پیش آیا نا عرب کے لوگوں کے دلوں کے اندر ایک عجیب قسم کا بسوسہ پیدا ہوا یار یہ جو واقعہ پیش آیا ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ کوئی ایک ہستی آنے والی ہے اس علیہ زمین کے اوپر جو جہالت اور ظلمت کو دور کرنے والی ہے اللہ کے گھار کو تین سو ساٹھ بھٹوں سے پاک کرنے والی ہے کچھ تو ہونے والا ہے کچھ تو جیسے ہم بادہ دیکھتے ہیں تو کیا سمجھتے ہیں کہ یار بارے سے آنے والی ہے خزاں کا موسم آتا ہے تو ہم کیا کہتے ہیں کیونکہ خزان کے موسم کے بعد باہر کا موسم رات تو ہم کیا کہتے ہیں بھی رات ہے تو صبح بھی ایسے ہی جب یہ واقعہ اس وقت ڈار لو نہ ڈر لو نہ لوگ سمجھ گئے اب تو کچھ اللہ کی طرف سے مدد پیش آنے والی ہے اور یتیم لوگ مزلوم لوگ بیوہ عورتیں جو مظلوم تھی جن کا حق فرما کے رسم جاتا تھا وہ تیار ہو گئے کہ آج ہمیں عدل انصاف دینے والی ایک ذات آنے والی پھر ایک وقت ایسا آیا فرمایا کہ پانچ سو ستہ اسری تیس اپریل بارہ ربیل اول سمار کے دن صبح کے وقت تحجد کے وقت دو جہانوں کے سردار صلی اللہ علیہ وسلم علی دنیا دنی میں تشریف سلائے پھر ہر طرح سے ظلمت ختم ہر طرف سے جہالت ختم ہر طرح سے اندھیریاں ختم ہر طرف سے فرمایا کہ بیماریاں روحانی ساری کی کے ساری کیا ہو گئیں ختم ہو گئیں اما امنا ہیں کہ جب حضور علیہ السلام میرے پیٹ میں شریف لائے تو میرے جسم سے عجیب کسی کے خوشبو مہکنے لگی تو حضور علیہ السلام کے جد حضور علیہ السلام کے دادا جناب ابو بکر اپنے گھر والے کو کہنے لگے کہ باؤ کو سمجھاؤ باؤ کو کیا کرو ہمارا نوجوان لڑکا پود ہو گیا ہے جناب عبداللہ اور اس کے اس کے غم میں کو منانا چاہیے اور یہ ہے کہ خوشبوئیں لگاتی ہوتی ہے ہم لوگوں میں کیا گے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعدین ہے جناب حضرت مطلب سے کہا کہ بعض سوال جب سے ہمارا بچہ فوت ہوا ہے عبداللہ آمنہ پیر سے ہوئی ہے آمنہ کے اندر میں نے عجیب قسم کی کیا کیا دیکھی ہے روپ دیکھتا ہے میں اس سے بات نہیں کر سکتی بات کرنی ہے تو دو, دو جا کے خود جناب حضرت مطلب خود ہمت لے کے شریف لے گیا عرض کی بہو جان یہ خوشبو خوش استعمال کرتی ہے کہاں سے لائی ہے تو ہاں سے اللہ جناب آمنا نے کہا بابا جان یہ کیا بات کر رہے ہیں میں نے تو کبھی نہیں دیکھا میں نے تو کبھی دکان کا منہ نہیں دیکھا اور آپ کہتے ہیں کہاں سے خوشبو لیا ایک بات ہے جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا ہے نا تو میرے پورے جسم سے خوشبو خوشبو محتی ہے بابا جان میں خوشبو استعمال نہیں کرتی جس بچے کی ملاقات ہے جب سے بچہ بیٹھا ہے میرے بید میں آیا ہے نا جیسے وہ تو بچے کے بید میں آنے سے مطلی آتی ہے کائے آتی ہے پھر میں جو ان کے موں کا زیادہ تبدیل ہو جاتا ہے میرے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوگا اور معاملہ فرماتی ہیں بابا جان ایک اور بات سنو جب بھی میں کسی پہاڑ سے پتھر کے سامنے سے گزرتی ہوں تو وہ پتھر بھی مجھے جھوٹا سلام کرتا ہے السلام علیکم یا رسول اللہ میں کسی سے گزرتی بزار ہوں تو مجھے سلام کر. اور بابا جان ایک اور بات بتلا ہوں جب میں کنویں سے پانی لینے جاتی ہوں تو اور کے میرا انتظار کر رہی ہوتی ہیں ہاں وہ کہتی ہیں کہ جب ہم آئے گی تو پانی ہمیں اوپر کھینچنے کی ضرورت نہیں پڑے گی پانی اوپر آ جاتا ہے بابا جان ہاں میں جاتی ہوں دوسرے اور پانی بھرتی ہوں اور بابا جان ایک جیسے میں بہر نکلتی ہوں نا کسی کام کے لیے پتا کیا ہوتا ہے کڑکی دھوپ ہوتی ہے پسینہ بھی آتا ہے بادل کا انسان کو دودھ میں چلنے کی وجہ سے تکلیف بھی ہوتی ہے بابا جان بادل میرے پر جایا کرتا ہے

ہم یہاں نہ ہوتے ہاں کسی کسی گرجا گھر میں ہوتے ہاں گنڈا بجا رہے ہوتے میرے بھائی کہ اللہ کا کتنا بڑا کرم ہے کہ اللہ پاک نے مجھے شریعت مجھے اور آپ کو پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمایا کے کرنے والی دولت سے مالا مال فرمائے اللہ پاک ہم سب کو حضور علیہ السلام کے سچی محبت نصیب اور نصیب